Are you talking? السلام علیکم شام صاحب آپ کی آنکھیں روئی ہوئی ہیں یا رات جاگ جاگ کے سوجی ہوئی ہیں جاگ جاگ کے تو ساتھ رہیں گے اس میں سمجھ لیں گے اچھا اور ہماری بیٹی کا کیا حال ہے نئی ٹریٹمنٹ سے فرق ہے الحمد للہ اب اس کو جاری رکھیں مزید انٹرفیئرنس کی بجائے اور اپلیکیشنز لوکل کم سے کم کر دے ٹھیک ہے یہ کس کی طرف سے آئی ہے فکس ہاں مگر تعجب ہے کہ یہ بات تو میں جواب چاہتے ہیں وہ میں دے بھی چکا تھا اس میں اسی درس قرآن میں مگر یہ بعد میں بات کریں گے کل ایک غلطی ہو گئی تھی جس کا مجھے یہاں سے اٹھ کے جاتے ہوئے احساس ہوا اور وہ جو کلاس تھی اس کا ترجمہ مشتر ہو چکا ہے لیکن ہمارے پرائیویٹ سٹڈی صاحب نے بہت حکمت کے ساتھ یہ مشورہ دیا کہ اسے نکال دیا جائے بیچ میں سے اور آج دوبارہ ترجمہ اس طرح کیا جائے کہ اسے وہاں لگا دیا جائے یہ ان کی طرف سے ایک بہت پرحکمت تجویز تھی لیکن میرے نزدیک یہ تقویٰ کے اعلیٰ تقاضوں کے خلاف ہے جو مجھ سے غلطی ہوئی ہے تو مجھے تسلیم کرنا چاہیے غلطی ہوئی ہے اور کوئی حرج نہیں اس لیے اگر اس کو نکال بھی دیا گیا ہو تو آج کی کلاس میں یہ غلطی کی تصحیح ساری دنیا کے سامنے ہونی ضروری ہے سمجھ گئے اب میں تلاوت کے بعد بتاؤں گا کہ کیا بات ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ للبس في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 ويزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان اللہ عما یصفون الا عباد اللہ المخلصین فإنکم وما تعبدون ما انتم علیہ بفاتنین الا من هو صال الجحیم وما منا الا له مقام معلوم وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ
وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفعذابنا يستعجلون فإذا أنزل بساحتهم ساء صباح المنذرين فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ وَتَوَلَّى عَنْهُمْ حَتَّى حِينَ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ فَسُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اس آیت کے ساتھ رکوع اور سورت کا اختتام ہوتا ہے, اس کے بعد نئی سورت اصوات شروع ہوگی. پہلی بات تو تصحیح ہے, میں نے آج دوبارہ وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ آیت کی تلاوت کی ہے. اس وقت ترجمے کے وقت میرا ذہن تمرون کی طرف جانے کی بجائے اسباتم کے ان معنوں کی طرف متوجہ رہا جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاسباتم بے نعمت ہی اخوانہ. اتنا شدت کے ساتھ اس کے ساتھ ذہن چپکا ہوا تھا کہ یہاں اسباتم کا معنی جو صبح والا ہے وہ میں نظر انداز کر کے یہ تشریح کرتا کہ رہا کہ لیل کے ساتھ لیل کا کیوں ذکر ہے. اس وقت قمر صاحب نے بالکل صحیح توجہ دلائی تھی کہ اس موقع پر وہ معنی نہیں بلکہ واقعتاً صبح کا معنی ہے, اور اس سارے فکرے کو تمرون کا لفظ کمانڈ کر رہا ہے. جب تمرون پہلے آ گیا تو پھر اسباتم کا دوسرا معنی کرنا جائز ہی نہیں, اسباتم کا معنی پھر صبح ہی آتا ہے. تو اتفاق ایسا ہوا یا سوء اتفاق کہ یہ بات مجھے یہاں سے اٹھ کر نماز کے لیے جاتے ہوئے سمجھ آئی, اس وقت میں پلٹ کے آ کے ٹھیک نہیں کرا سکتا تھا. تو اب اس کو درست کریں. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ, یہاں مُصْبِحِينَ سے مراد صبح کا جانا ہی ہے, اور تم ان پر گزرتے ہو ان کی قبروں پر سے ان کے مدفنوں سے. مُصْبِحِينَ صبح کے وقت بھی, وَبِاللَّيْلِ, اور تمرون کے تابع باللیل کا مطلب ہے رات کو بھی گزرتے ہو, اس لیے قطن کوئی اختلاف نہیں, کسی قسم کی تصحیح کی یا لغوی بحث کی ضرورت ہی کوئی نہیں, بالکل ٹھیک بیٹھتا ہے یہ معنی. افلا تعقلون, بس کیا تم عقل نہیں کرتے. اس تشریح کے بعد جو گزشتہ غلطی کا ازالہ خود بخود کر دے گی, اب میں آگے سے شروع کرتا ہوں مضمون کو. وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور یقیناً یونس بھی پیغم بھیجے ہوں میں سے تھا. اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ, جب وہ بھری ہوئی کشتی کی طرف فرار ہوا. حضرت یونس علیہ السلام کے متعلق متفرق روایات ہیں اور متفرق علماء کے مختلف استنباطات ہیں کہ کون تھے, کس بستی میں آئے تھے, اور یہ تذکرہ کس کس امر کی نشاندہی کرتا ہے. یہ چونکہ زیادہ تفسیری معاملہ ہے, اس پر میں پہلے کئی بار بحث کر چکا ہوں, اور اپنے علماء کے حوالے سے بھی حضرت یونس کی بستی کی تعین اور اس کے خلاف دوسرے دلائل اور قرآنی دلائل یہ سب میں بیان کر چکا ہوں. اب میں سادہ ترجمہ اور سادہ تشریح پر ہی اکتفا کروں گا. یقیناً یونس بھی پیغمبروں میں سے
یعنی ان لوگوں میں سے تھا جسے اللہ ہی نے بھیجا تھا. اذ ابقى الى الفلك المشحون, یعنی اس وقت جب کہ وہ بھری ہوئی کشتی کی طرف دوڑا ہے, اس وقت بھی وہ خدا کے نزدیک مرسلین ہی میں شمار ہو رہا تھا. اس لیے کسی کے ذہن میں یہ غلط فکر پیدا نہ ہو کہ اس تقدیر سے بھاگنے کے نتیجے میں اس کا منصب نبوت ختم ہو گیا. اللہ تعالیٰ جس کو ایک دفعہ منصب نبوت عطا فرماتا ہے, عطا ہی اسے فرماتا ہے جسے واپس لینا مقصود نہ ہو. تو یونس کوئی استثناء نہیں. اس وقت بھی وہ نبی ہی بھیجا ہوئے تھا. فساما فقان بالمتدین, اس نے قرہ ڈالا. اب یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اس نے کشتی کے ڈوبتے وقت جب یہ ملاحوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ذرا بوجھ ہلکا کر دیا جائے, تو قرہ بھی حضرت یونس سے ڈلوایا. اور یہ اس طرف اشارہ تھا کہ آپ کا فعل پسندیدہ نہیں. اذ ابقى الى الفلك المشحون فساهم, یا مشحون نے ثابت کر دیا کہ اس کی ضرورت پیش آ رہی تھی, بھری ہوئی کشتی تھی ایک. اور یہ سب تقدیر الہی کتاب واقعات ہو رہے ہیں. اس نے قرہ ڈالا تو ان لوگوں میں شامل ہو گیا, من المدہدین, جنہیں باہر دھکیل دیا جاتا ہے. فالتقمہ الحوت وهو ملیم, بس مچھلی نے اسے نگل لیا ایسے حال میں جب کہ وہ پشیمان تھا. ملیم ملامت کرنے والا تھا. اس کا ہرگز یہ ترجمہ نہیں نعوذ باللہ کہ وہ قوم پر ملامت کر رہا تھا یا کچھ اور. ملیم سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا قرہ نکالنا اور اپنا نام نکلنا, اس پر یہ بات ظاہر کر چکا تھا, یہ واقعہ اس پر یہ بات ظاہر کر چکا تھا کہ اسے توبہ کرنی چاہیے. بس اس حالت میں وہ داخل ہوا ہے کہ عملاً دل میں شرمندہ تھا. اگر یہ نہ ہوتا تو مچھلی میں جو واقعہ گزرا یہ نہ گزرتا بلکہ کچھ اور ہوتا اس کے ساتھ. فساہمہ فقان الدین فالتقمہ الحوت وهو ملیم, اس حالت میں حوت نے اسے نگل لیا جبکہ وہ سخت پریشمان تھا. لفظ حوت اس پر استثناء ہوتا ہے. اس کا لغوی معنی کیا ہے؟ مومن صاحب اور باقی سب بزرگان دین جو بیٹھے ہوئے ہیں یہاں, سب مخاطب ہیں. الحوت لفظ کس پر اطلاق پاتا ہے؟ اگر اس کا مطلب ویل مچھلی ہے تو ویل کو مچھلی کہنا ہماری غلطی ہے. ویل ہرگز مچھلی نہیں, اور جو نقشہ کھینچا گیا ہے وہ ویل کا ہے. اس لیے ویل کو تو کہہ سکتے ہیں کہ ویل نے نگل لیا, مگر وہ مچھلی نہیں ہوتی. مچھلیاں جب نگلتی ہیں تو کچھ نہیں چھوڑتی, ان کا نگلنا ہی مہلک ہے. جبکہ صرف ویل ہے جس کے نگلنے سے کسی نگلی ہوئی چیز کی زندگی کے باقی رہنے کے زیادہ امکان ہے بنسبت اس کے فوراً مر جانے کے. وہ مرتی ہے تو اور وجوہات کی بنا پر کچھ حصہ ٹھہر کر. اس سلسلے میں ویل پر میں پوری روشنی اردو کلاس میں ڈال چکا ہوں, اور اس علم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو اردو کلاس کے لیکچر دینے کی خاطر میں نے مزید حاصل کیا, میں اب یہاں وہ تفسیر کروں گا جو بین ہی سائنٹیفک ہے. اور اس سے پہلے جو میں یہ کہا کرتا تھا کہ امکان ہے کہ اس کی ٹانگ اٹک گئی ہو گلے میں, اس کی بھی اب قطن کوئی ضرورت نہیں. بلکہ جیسا کہ واقعہ بیان ہوا ہے پیٹ کا, پیٹ میں جا کر بھی حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام ایک لمبے عرصے تک زندہ رہ سکتے تھے اور سانس لے سکتے تھے. اب سب سے پہلے تو اس مچھلی کے منہ کا بتاتا ہوں آپ کو. جس مچھلی نے آپ کو نگلا ہے اس کے منہ میں ایک زبان ہوتی ہے جو ہاتھی سے بھی بڑی ہوتی ہے. اس لیے اس کے منہ کا تصور کر لیں کہ کتنا بڑا ہے. اور اس کی روح کے اندر جو کمرہ ہے بڑا,
इस कमरे से बहुत बड़ा है और उसमें इतनी हवा ट्रैप हुई होती है कि बआसानी चीज़ उसमें सांस ले सकती है। उस हवा में ऑक्सीजन होती है और वो मछली उसे अपने लिए भी इस्तेमाल करती है। तो कुरानी बयान को किसी पहलू से भी इंसानी तशरीहात के ज़रिए सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। बयान अपनी ज़ात में बिल्कुल वाज़े और क़ती है और लफ्ज़ी माना भी इसका समझें तो बैन ही ये सूरत मुमकिन है। वेल ने निगला है, अब वेल ने अगर निगला है तो अगर वो मुंह में कुछ देर रहे हों तो ज़िंदा रह सकते थे, पेट में चले गए हों तो इतना बड़ा उसका रास्ता है पेट में जाने का कि पता भी नहीं लगा होगा किसी को उसमें उतरते हुए, और अंदर जाकर वो मुंह के कमरे से भी बहुत बड़ा कमरा जो जंबू जट के की याद दिलाता है, इतना बड़ा उसका अंदर खुला पेट है कि एक किनारे से चलते हुए दूसरी तरफ जाते हुए काफ़ी वक्त लगता है। उसने निकला है हज़रत यूनुस को, और कुरान करीम ने ये फरमाया कि अगर ये फजल ना होता तो पेट में रहता। इससे अब मैं करेक्शन कर रहा हूँ अपने पहले बयान की कि पेट में ना, पेट में वाक़ियतन उतर गए थे, और वो जो कब्र में उतरने वाला वाक़या है उससे मुशाबहत मुकम्मल हो जाती है, और पेट में उतरने के बावजूद आप ज़िंदा रहे। अब मछली तो छोड़ें, वेल ख़ास तौर पर टैबी कर दिया करती है, जो कुछ उगला हुआ है इसने अगर वो उसके पेट को डिस्टर्ब कर रहा हो तो वो कैवी कर देती है। और यही वाक़या कुरान करीम लिखता है कि उस वेल ने जब क़ै की उस वक्त तक हज़रत यूनुस ज़िंदा थे, और जब क़ै की है तो ऐसी जगह की है जहाँ खुश्की थी और पौधे कुछ उगे हुए थे। इसलिए अब इस वजाहत के बाद जो कुल्लियतन साइंटिफिक वजाहत है, जो कुरान की 100% तायद कर रही है, पहली जो तफसीरें इस पूरी बात को ना समझने के नतीजे में हुई हैं, ये तर्जमे उनको आप कल अदम समझें, यानी रहेंगे तो सही मगर आप नोट कर लें कि वो गलत हैं। वो एक कोशिश थी नाउज़ बिल्ला में ज़ालिक कुरान की तायद की, नाउज़ बिल्ला में ज़ालिक इन मानों में कि दुरुस्त नहीं थी, वो तायद की कोशिश दुरुस्त नहीं थी, हालांकि नेक नीयती से की गई थी। फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बहीन, अगर वो साथ साथ तस्बीह ना कर रहा होता, लबिथ फी बतनिही इला यौम युबअथून, तो वो जब तक लोग उठाए नहीं जाएंगे उस वक्त तक वो पेट ही में रहता, उसके पेट में रहता। फनबज ना हो बिल आराए वह सकीम, बस हमने उसे एक खुले मैदान में फेंक दिया जबकि वो सख्त बीमार था। अब हमने फेंक दिया से मतलब का मतलब ये वाज़े है कि उस वेल को खुदा ताला ने कोई ऐसी तकलीफ दी है जिसके नतीजे में उसको क्या करना लाजिम थी। ज़रूरी नहीं कि हज़रत यूनुस की मौजूदगी की वजह से वो पैदा हुई हो, क्योंकि यहाँ नबज़ ना हो से मैं बात करता हूँ कि वेल को तो छोटी बड़ी चीज़ों का तो पता भी नहीं लगता कि पेट में है कि नहीं, इसलिए उसके चलने फिरने और हरकत से एक इम्कान है। मगर ये आयत वाज़े कर रही है कि जो भी वजह बनी है वो अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर उस वेल के ताल्लुक में पैदा फरमाई है। जानवरों को भी मछलियाँ होती हैं, जानवर भी क्या करते हैं किसी न किसी बीमारी की वजह से, तो ये वेल ऐसी इस हद तक बीमार थी कि उसने क़ै की है। फनबज ना हो बिल आराए वा सकीम, और क़ै वहाँ की है जो एक खुला मैदान था। अरा उस मैदान को कहते हैं जिसमें झाड़ियाँ उगी हों और इंसानी काश्त ना हुई हो, मुतफ़र झाड़ियाँ बेलें वगैरह जिस मैदान में उगें
वो खुला हुआ आसमान पे, आसमान के सामने, उसको आरा कहते हैं। नबज़नाहु बिलआराय व हुव सकीम, इस हालत में कि वो खुद भी बहुत बीमार था। व अम्बतना अलैहि शजरतम मिन यक्तीन, हमने उस पर एक साया करने वाली बेलदार पौधा को उगा कर उसे गोया ढांप दिया। अम्बतना अलैहि में ढांपने का मज़मून है, उस पर नहीं उगा था पौधा बल्कि उसको ढांपने की खातिर उगा था, इसलिए अम्बतना अलैहि का लफ्ज़ है। शजरतम मिन यक्तीन, यहाँ शजरा का लफ्ज़ दरख्त की तरफ इशारा नहीं कर रहा बल्कि पौधे की तरफ इशारा कर रहा है या बेल की तरफ। यक्तीन एक ऐसा बेलदार पौधा था जो लफ्जी तर्जमा अगर यक्तीन का किया जाए तो उसे कहा जा सकता है बिटर गोल्ड की फैमिली में से था, यानी करेले की फैमिली में से था, और करेले की फैमिली में से होने की वजह से उसके अंदर शिफा के खवास पाए जाते थे। और करेले की बेल जो होती है शजरत, वो बसावकात बहुत तेज़ी से बढ़ती है, लेकिन अगर ये करेला ना हो बल्कि उससे मिलती जुलती कोई चीज़ हो तो जंगलों में बेलें बहुत तेज़ी से बढ़ा करती हैं। बस उसके मरने से पहले या धूप के बुलंद होने से पहले जिस वक्त फेंका गया है, बईद नहीं कि सुबह के वक्त फेंका गया हो, और उस अरसे में तेज़ी से एक बेल बढ़ती रही उसके ऊपर साय डाल चुकी हो। ये बात बयान करके इस मज़मून को छोड़ दिया गया है और ये बयान शुरू कर दिया गया है कि किन लोगों की तरफ उसको भेजा था। वरसलनाहु इला मियत अल्फिन व यज़ीदून, हमने उसे भेजा था 100,000 या कुछ ज़ायद आदमियों की तरफ। अब या ज़ायद आदमियों की तरफ खुदा ताला ने क्यों फरमाया है, जबकि अल्लाह ताला को हर बारीक तरीन हिसाब मालूम है, तो ये क्यों नहीं मुय्यन किया कि इतने आदमियों की तरफ भेजा, क्यों? वलादत का सिलसिला जारी रहता है, इसलिए किसी ऐसे शहर की आबादी जो 1,00,000 का हो उसके मतलब ये कहना कि 1,00,000 की आबादी है किसी लम्हा भी मुमकिन नहीं, क्योंकि 1,00,000 आबादी के शहर में खुसूसन पुराने ज़माने में जबकि बच्चे पैदा करने का खुल थी, कोई फैमिली प्लानिंग नहीं थी, मुमकिन ही नहीं है। और यज़ीदून में इसलिए औ का लफ्ज़ आया है और बिल्कुल करेक्ट बयान है। वारसलनाहु इला मियत अल्फिन व यज़ीदून फ़आमनु फ़मत्तानाहुम इला हीन, अब इसलिए आपकी तशरीह इसलिए गलत है कि वो सारे ईमान लाए हैं, और यज़ीदून में ज़ायद ईमान लाने वालों का ज़िक्र नहीं है। मैं फ़आमनु, वो सारे के सारे जो 1,00,000 से ज़ायद बढ़ते चले जाने वाले लोग थे वो तमाम ईमान ले आए। फ़मत्तानाहुम इला हीन, तो हमने कुछ अरसे तक उनको फ़ायदा पहुंचाया, यानी इस दुनिया की ज़िंदगी में उनके लिए मईशत के अच्छे सामान पैदा कर दिए। फस्तकिम फस्तफ्तहिम अले रब्बिकल बनातो व लहुमुल बनून, क्या तेरे रब के लिए तो बेटियां हैं और उनके लिए बेटे हैं। अब ये जो आयत है ये इस आयत के बाद क्या ताल्लुक रखती है? बज़ाहिर एक ऐसा इन्हराफ है जिसके दरमियान ब्रिजिंग मुश्किल मालूम होती है,
لیکن اگر آپ پہلے جائیں اس واقعہ سے جو بیچ میں ایک قسم کا جملہ معترضہ بن جائے گا تو وہاں جا کر شاید اس سوال کا جواب مل جائے. اس سے پہلے کون سی آیت ہے؟ اِنَّكُمْ لَتَمُرُونَ عَلَيْهِمْ اس میں بھی اس طرف کوئی اشارہ نہیں. شروع جو دوسرا رکوع شروع ہوتا ہے تو وہاں سے جو دوسرا رکوع اس سورت کا شروع ہوتا ہے دوسرا رکوع وہاں پہ یہی مضمون شرک والا جاری ہے. یہی میں کہنا چاہتا تھا کہ لازماً اس کے درمیان دوسرے واقعات شروع ہو گئے ہیں اور قرآن کریم کی عادت ہے کہ ان واقعات کے باوجود پچھلے مضمون کو بھولتا نہیں اور پھر انحراف کرتے ہوئے درمیانے مضمون سے پہلے مضمون کی طرف چلا جاتا ہے. تو دوسرے رکوع پڑھیں اب وہ جس کی مجھے تلاش ہے. وہ واقعہ کیا ہے؟ احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون اللہ فاہدوهم الى صراط الجحیم وقفوهم انہم مسئولون ما لکم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين انہم کانوا اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون ویقولون ائنا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلین انکم لذائق العذاب العلیم وما تجزون الا ما کنتم تعملون الا عباد اللہ المخلصین اولئک لهم رزق معلوم فواقه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهم بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قالت الله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين ان هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون اذلك خير نزلا ام شجره الزقوم انا جعلناها فتنه للظالمين انها شجره تخرج في اصل الجحيم طلعها كانه رؤوس الشياطين فانهم لاكلون منها فمالئون منها البطون ثم ان لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوحا فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. جی ایک ہی رکو پڑھ رہے ہیں؟ تیسرا شروع. تین چار پڑھ چکے ہیں. یہ اگلا رکو شروع ہو گیا. جو بات کہی تھی وہ تو بھول ہی گئے. تلاوت تو اچھی بہت اچھی چیز ہے, خاص طور پہ جو آپ بڑے عمدہ تلفظ کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں اچھا لگتا ہے. لیکن جو میں نے پوچھا تھا اس کا جواب کہاں گیا؟ حضور نے فرمایا تھا کہ وہ کہاں ہے جو ذکر لڑکیوں والا ذکر میں نے عرض کیا تھا کہ شرک کی ذکر ہو رہا ہے دوسرے رکوع سے. جی تو
جو میں نے سوال کیا تھا وہ یہ تھا فاستفتہم علی ربک البنات ولہم البنون, اس کا تعلق اس سے پہلی آیت سے کیا ہے یا پہلے مضمون سے؟ ہاں آپ بتائیں. فائدہ یہاں جو سارا واقعہ جو شروع ہوا ہے اس میں حضرت حضرت ابراہیم سے شروع ہوا ہے کہ انہوں نے بتوں کو جا کے توڑا تھا, ٹھیک ہے, اور پھر انہوں نے کہا تھا کہ تم ان کی بتوں کی عبادت کرتے جو اپنے ہاتھ سے تراشی ہوئے, تو وہاں اس میں شاید کہا وہ کوئی بیٹی, کیونکہ یہ بتوں کو کہتے تھے کہ یہ خدا کی بیٹیاں ہیں. ذکر ہے جی وہاں, یہ ذکر ہے اس رکوع میں اگر اس کے شروع میں ہی. جی شروع میں مومن صاحب دیکھیں, ذکر نہیں کہتے تھے مگر ذکر نہیں, اس لیے اس بارے میں مجھے مزید غور کرنا پڑے گا, کیونکہ آف ہینڈ اگرچہ اکثر صورتوں میں مجھے سمجھ آ جاتی ہے تعلق کی, لیکن فوری طور پر اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا کوئی معین تعلق, لیکن یہ ہو نہیں سکتا کہ نہ ہو, کیونکہ قرآن کریم ایک مربوط کتاب ہے جس میں ہر گزری ہوئی آیت یا آیات کا تعلق بعد میں آنے والی آیات سے ہوتا ہے. بس اس کو سر دست چھوڑتے ہیں, اب میں اس کے ترجمہ پڑھنا شروع کر دیتا ہوں. فاستفتہم علی ربک البنات ولہم البنون, بس تو ان سے پوچھ کیا تیرے رب کے لیے تو بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں. ام خلقنا الملائکۃ اناثا وہم شاہدون, کیا ہم نے فرشتوں کو عورتیں بنایا ہے اور وہ اس پر گواہ ہیں. ایک صرف تعلق ممکن ہے کہ یہ سارے بد عقائد حضرت یونس کی قوم میں پائے جاتے ہوں. اگر ہم ان کا مطالعہ کریں تو بعید نہیں کہ اس کا جواب ہمیں مل جائے. یہاں ایک یہ اشتباہ تھا جس کا میں نے ذکر کرنا ضروری سمجھا. اشتباہ تو نہیں ہے مگر متشابہات والا یا کوئی اور مضمون سمجھ لیں آپ, اس پر فوری طور پر سرسری نظر سے دیکھنے سے یہ اشتباہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا تعلق پہلے سے کیا ہے. بس میں سمجھتا ہوں کہ تحقیق کے بعد معین کر دیا جائے گا, مگر سر دست ہم یہ تعلق سمجھ سکتے ہیں اور اس کا ہونا ہرگز بعید نہیں کہ وہ قوم مشرکوں کی جن میں حضرت یونس تشریف لائے ان میں یہ سارے بد عقائد پائے جاتے ہوں. اور بائبل کی اسٹڈی کروائیں یا ریسرچ گروپ کو دیکھیں تو ہمیں پتہ لگ سکتا ہے کچھ نہ کچھ. دوسرا اس میں یہ ہے کہ عورتیں یہ جب پڑھتی ہوں گی تو ان کو کیسا عجیب لگتا ہوگا, وہ اپنے آپ کو مردوں کے ساتھ ایک برابر کی مخلوق قرآنی حوالے کے ساتھ سمجھتی ہیں. قرآن نے ان کی عزت میں اور مردوں کی عزت میں کوئی فرق نہیں فرمایا, اور بعض ایسی آیت ہیں برابر دونوں کا ذکر کر کے اللہ فرماتا ہے یہ دونوں ہر قسم کی نیکیوں سے متصف ہو سکتے ہیں مرد اور عورت, اور ہر نیکی کی کیٹیگری اس کی تفریق بیان کر دی ہے اللہ تعالیٰ نے. پھر خود اللہ تعالیٰ عورتوں کو فرشتہ بنانے پر بہت زیادہ رد عمل دکھائے, یہ کیوں ہے؟ اصل میں پیدا کرنے پر ہی خدا کا رد عمل ہے, یعنی باپ ہونے پر, جس کا خلاصہ اگلی آیت میں یہ ہے ولد اللہ وانہم لکاذبون الا انہم من افکہم لیقولون, خبردار وہ اپنے خود تراشیدہ جھوٹ میں ایسے کھوئے گئے ہیں, اس سے اتنے متاثر ہو گئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ولد اللہ وانہم لکاذبون, وہ کہتے ہیں اللہ نے پیدا کیا ہے, یعنی باپ کی طرح ماں کی طرح ان دونوں کے جوڑ کی طرح اس نے مخلوق کو جنم دیا ہے, یہ جھوٹ ہے. اسی جنم میں ملائکہ بھی داخل ہیں,
بس قرآن کریم کا جو خاص طور پر اس بات کے خلاف احتجاج ہے وہ جنم کے خلاف احتجاج ہے. اب اگلا مضمون بھی اس سے واضح ہو جاتا ہے. اگر جنم دینا تھا اللہ تعالیٰ نے تو جنسوں میں سے اس جنس کو جنم دیتا جو دنیا میں اپنی بعض صفات کی وجہ سے قوام اور غالب ہے عورت کے اوپر, اس کے بعض قوا اور اس کی تشریح کی ضرورت نہیں, وہ غالب ہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنی جنسوں میں سے جن کو اس نے پیدا کیا, غالب جنس کو کیوں نہ اختیار کرتا. یہ ہے مضمون. اس لیے عورتوں کو کسی قسم کی کوئی گھبراہٹ کی ضرورت نہیں کہ ہماری طرف ہمیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب نہیں کر سکتا, ہم کیا چیز ہیں. یہ معنی ہے منسوب نہ کرنے کے. اگر خدا کی بیٹیاں ہوتی ہیں نعوذ باللہ من ذالک, اور بیٹوں کی بجائے فرشتے بیٹیاں ہوتے, تو یہ دونوں مخلوقات اللہ تعالیٰ نے خود پیدا فرمائی ہیں, ان کے برابر حقوق ہیں, لیکن ان کے جو ازدواجی رشتے اور دوسرے ہیں ان کے نتیجے میں کچھ ایسی باتیں عورتوں میں پائی جاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہوں تو ان پر اور بہت سی باتیں اطلاق پائیں گی جو خدا کی شان کے خلاف ہیں. سمجھ گئے تم لوگ؟ اب اس لیے اب اگلے بیان میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. استفل بناتے علی البنین, کیا اللہ تعالیٰ نے بنات کو چنا بنین پر؟ یہ مقابلہ جو ہے, اگر ایک کو لینا ہو تو کون سا لینا ہو, یہ ہر ایک کو سمجھ آ سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر چنا تو بنین کو چنتا, بنات کو نہ چنتا. اس کی وجہ میں بیان کر چکا ہوں. مالکم کیفت تحکمون, تمہیں ہو کیا گیا ہے, تم کیسے فیصلے کرتے ہو. افلا تذکرون, کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے یا غور و فکر نہیں کرتے. ام لکم سلطان مبین, جو تم باتیں کرتے ہو اس کی کوئی دلیل بھی کھلی کھلی تمہارے پاس ہے. یعنی وہ لوگ مشرکین جو یہ تصور باندھتے ہیں فلاں بیٹیاں فلاں بیٹے, وہ ان کی تخلیق پر گواہ نہیں ہیں, اور ان کے پاس کوئی کتاب نہیں جو آسمانی کتاب کہلاتی ہو جس میں یہ باتیں لکھی ہوں. اس لیے دلیل ہی کوئی نہیں. سلطان و مبین, کیا تمہارے پاس کوئی کھلی کھلی دلیل ہے. فاتو بے کتاب ہی کم ان کو دوسرا دکھیں, بس کتاب لاؤ جسے اللہ نے بیان فرمایا ہو, اور اس کتاب میں یہ لکھا ہو کہ میں خدا یہ بات نازل کر رہا ہوں کہ میں نے فرشتوں کو بیٹیاں بنایا ہے. ساری کتابوں میں جو شرک سے بھری پڑی ہیں یہ اعلان آپ نہیں پائیں گے. اللہ تعالیٰ یہ اعلان کر رہا ہو کسی کتاب میں کہ میں خدا ہوں اور میں نے فرشتوں کو اپنی بیٹیوں کے طور پر پیدا کیا ہے. یہ ان کے عقائد ہیں, کتابوں میں نہیں لکھا ہوا. تو فاتو بے کتاب کم ان کو تم صادقین, اگر تم سچے ہو تو کتاب تو لاؤ. وَجَعَلُوا بَيْنَهُ بَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ, ایک بیٹا اور بیٹی کے جھگڑے کے بعد دوسری بات خدا تعالیٰ یہ اٹھاتا ہے کہ ان لوگوں نے بینہ و بین الجنت نصبا, خدا تعالیٰ کے درمیان اور جنوں کے درمیان ایک رشتہ جوڑ دیا ہے, جیسے وہ ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہوں اور ان کا آپس میں گویا کہ نعوذ باللہ من ذالک کو خونی رشتہ ہو. خون کا تصور تو نہیں, مگر رشتے کے ایک ہی گروہ سے تعلق ہونے کا مضمون یہاں بیان ہوا ہے. اب یہ آیت جو ہے یہ بھی اسی کھاتے میں جائے گی کہ کیا یہ عقیدہ حضرت یونس کی قوم میں پایا جاتا تھا, کیا وہ جنوں کے قائل تھے, اور ایسے جنوں کے قائل تھے جو خدا تعالیٰ کے گویا رشتے دار ہوں. وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ, اور یقیناً علمت الجنت و جنوں کو علم ہے کہ وہ حاضر کیے جائیں گے.
اب یہاں اگلا سوال یہ اٹھتا ہے کہ جنوں کی تعریف تو ہم عموماً فائر بیکٹیریا وغیرہ جو آگ سے پیدا ہونے والی مخلوق تھی جس کی طرف قرآن کریم میں کھلم کھلا اشارہ موجود ہے وہ لیتے ہیں, تو یہ کون سے جن ہیں جن کے متعلق قرآن کریم ان کے وجود کا اعتراف فرما رہا ہے؟ وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ, کہ وہ یقیناً حاضر کیے جائیں گے. اس سے میں یہ استنباط کرتا ہوں کہ وہ قوم جو یہ عقیدہ رکھتی تھی وہ اپنے بڑے لوگوں کا رشتہ خدا سے جوڑتی تھی, اور اکثر شرک کی دنیا میں یہی دکھائی دیتا ہے. آپ تفصیل سے مطالعہ کر کے دیکھیں تمام ایسے مذاہب میں جو جہاں فرضی خدا بنائے گئے ہیں, ایسے انسانوں کو خدا بنایا گیا ہے جو ان کا تاریخی کردار اپنی قوم میں بہت نمایاں تھا. اس گریک گاڈس کی ہسٹری آپ پڑھ کے دیکھ لیں, تمام تر وہ لوگ جو جن کو گریک میتھولوجی نے خدا قرار دیا ہے وہ مانے ہوئے معروف انسانی رہنما تھے, اور ان کی خدمات اپنی قوم کے لیے اتنی عظیم شان تھیں کہ ان کا درجہ بڑھا کر اونچا کر دیا گیا. بس یہاں الجنہ کا جاننا اس بات کا کہ وہ موزرون ہیں, یہ فرضی جنوں کی بات نہیں ہو رہی, ان جنوں کی بات ہو رہی ہے جو انسانوں ہی میں سے پیدا ہوئے تھے. اور لفظ موزرون ثابت کرتا ہے کہ یہ فرضی جن نہیں ہے, کیونکہ حساب کتاب کے میدان میں یہ دعویٰ کر اللہ تعالیٰ دعویٰ فرمائے وہ ضرور حاضر کیے جائیں گے, اور حساب کتاب کے میدان میں ان فرضی جنوں کا کہیں دور سے بھی ذکر نہیں ہے. تو قرآن کریم اتنی تحدی سے وعدہ کرے دعویٰ کرے کہ جنوں کو علم ہے کہ وہ ضرور حاضر کیے جائیں گے, اور جو حشر کے میدان کی باتیں کرے تو اشارتاً بھی جنوں کی باتیں نہ ہوں. یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ اس تشریح کو مانا جائے کہ انسانوں سے بڑے لوگوں کو جن کی طرف وہ خدائی صفات منسوب کیا کرتے تھے ان کو میدان حشر میں حاضر کیا جائے گا اور وہ ان صفات کا انکار کریں گے, یا جو بھی ان سے معاملہ ہوگا وہ انسان ہوں گے, انسانی رہنما ہوں گے, فرضی جن نہیں ہوں گے. اور جب جہنم میں داخل کیے جائیں گے تو وہاں جنوں کا ذکر آپ کو ملے گا, پھر وہ لازماً یہی مخلوق ہے, ورنہ بغیر حساب لیے انسانوں کو تو حساب کتاب کے ساتھ داخل کیا جائے اور جنوں کو مفت میں ہی ڈال دیا جائے وہاں, جب زرون کا لفظ گواہی دے رہا ہو کہ انہوں نے جواب طلبی کے لیے حاضر ہونا ہے. یہ تضادات قرآن کریم میں ممکن ہی نہیں ہیں. ایک ہی تصویر ابھرتی ہے کہ قیامت کے دن بڑے لوگوں کو بطور جنات بڑا اثر رکھنے والے لوگوں کو حاضر کیا جائے گا, ان سے جواب طلبی کی ہوگی کی جائے گی, اور وہ جواب طلبی کے بعد جب جھوٹے سمجھے جائیں گے تو ان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا, اور جہنم میں وہ بڑے لوگ چھوٹے لوگوں کو مخاطب کریں گے, اور وہاں جو مناظرات ہیں ان کے آپس کے وہ بالکل اس سے واضح ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ عما یصفون, پاک ہے اللہ ان باتوں سے جو وہ بیان کرتے ہیں. الا عباد اللہ المخلصین, یعنی وہ جو بیان کرنے والے لوگ ہیں ان کا تو معاملہ الگ ہے, اور عباد اللہ کا معاملہ اور ہے, جو مخلصین ہیں ان کی بات ہی الگ ہے. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ, بس یقیناً تم اور وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو یقیناً تم اس کے مقابل پر کسی کو گمراہ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکو گے. ما انتم علیہ بفاتنین, یہاں ہے کی ضمیر میں نے اللہ کی طرف پھیری ہے کیونکہ مجھے اس سے یہ مضمون زیادہ متعلق دکھائی دیتا ہے. اللہ کی مرضی کے خلاف فاتن نہیں ہوگے,
اور اللہ اپنے بندوں پر شیطان کو غلبہ عطا نہیں کرتا. بس اگرچہ جو مضمون پہلے بیان ہوا ہے اس سے وہ کثرت سے دھوکہ دیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ خود اس کو تسلیم کرتا ہے کہ بکثرت لوگوں کو ان لوگوں نے دھوکہ دیا ہے. مگر علیہ کے لفظ نے ثابت کر دیا کہ اللہ کی تقدیر پر تم غالب نہیں آؤ گے, اور جب تک اللہ ایسے بندوں کو رد نہ کر دے جن کو تم جن پہ تم غالب آتے ہو, تمہارا ان پر غالب آنا گویا خدا کے خلاف غالب آنا شمار نہیں ہو سکتا. اللہ کی مرضی کے خلاف تم کسی کو دھوکہ نہیں دے سکو گے. اللہ من ہوا سوال الجحیم, صاف پتہ چل گیا کہ وہ کون لوگ ہوں گے جن کو تم دھوکہ دے سکو گے. من ہوا سوال الجحیم, وہ جس نے جہنم میں داخل ہونا ہی ہے, گویا اس کے اعمال اس کا کردار یہ فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ اس نے داخل ہو کے ہی رہنا ہے. سوال الجحیم سے اس کی اپنی کوشش اور اپنا ارادہ ثابت ہوتا ہے. بس الا من ہوا سوال الجحیم, پر جو جہنم میں داخل ہونے والا ہی ہے اس کو نہیں روکا جا سکتا. وما منا الا لہو مقام معلوم. اب یہاں پھر ایک اور مشکل پیش آتی ہے, یہاں لہو سے کیا مراد ہے؟ یہاں فاتنین کی آیت رہنمائی کر رہی ہے. اس علیحے میں دونوں گروہ داخل ہیں, وہ جو خدا کے علم میں بچائے جانے والے ہیں اور وہ جو خدا کے علم میں گمراہ ہو کر جہنم میں جانے والے ہیں. بس علیحے کے لفظ میں جو ہے کی ضمیر ہے وہ دونوں کی طرف برابر پھر رہی ہے. اللہ کی مرضی کے خلاف تم کسی کو جہنم کا ایندھن نہیں بنا سکو گے, اللہ کی مرضی سے اس کی وہ سمجھے گا کہ یہی جہنم کا ایندھن ہونے والے ہیں, اس کو تم بنا سکو گے. وہ ما منا الا لہو مقام معلوم, یہاں مقام اعلیٰ معنوں میں بھی استعمال ہوا ہے اور برے معنوں میں بھی استعمال ہوا ہے. جہنم جن کا مقام ہے وہ وہاں مقام کا لفظ غلط معنوں میں استعمال ہو سکتا ہے, یعنی غلط نہیں منفی معنوں میں استعمال ہوتا ہے, اور خدا کے حضور جس کا معلوم مقام ہے اور ایک بلند مقام ہے وہ بھی اسی آیت میں مذکور ہے. ہم میں سے ہر ایک کے لیے ایک معلوم مقام مقرر ہے. وما منا الا له مقام معلوم. اب سوال ایک دوسرا پیدا ہوتا ہے کہ یہ فقرہ کس کا ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ کا بیان ہو تو پھر یوں بنے گا جیسا میں نے پہلے بیان کیا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ اپنی بادشاہت اپنی عظمت اپنی سلطنت کا ذکر فرما رہا ہے کہ ہم ہی مقام دیا کرتے ہیں, ہم ہی مقام کا فیصلہ کرتے ہیں, تو نا کی ضمیر اللہ کی طرف پھرے گی. وما منا الا لہو, صاف پتہ چلا کہ جو اس کا مقام ہے وہ خود بات نہیں کر رہا, جس شخص کے متعلق یہ ذکر ہے کہ وہ گروہوں میں بٹا ہوا ایک اعلیٰ اور ایک ادنا, اس وہ خود تو نہیں کہہ رہا وما منا الا لہو مقام معلوم, یعنی اس میں کافر اور مومن دونوں یہ کہہ رہے ہوں گے. اگر یہ معنی لینا ہو تو پھر اس صورت میں ممکن ہے کہ ان کی طرف ہی ضمیر پھیری جائے, لیکن دونوں کا یہ شعور قیامت کے بعد بیدار ہو اور دونوں اہل جہنم اور اہل جنت یہ اشارہ کر رہے ہوں کہ ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے جس کے لیے ایک مقام معلوم یعنی معروف مقام پہلے سے مقرر نہیں تھا. لیکن جو دوسری صورت ہے وہ بھی میرے نزدیک ممکن ہے, یعنی اس کا ذکر میں نے پہلے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے یہ اعلان فرما رہا ہو.
مگر اس میں ایک اشکال یہ ہے انا لنہن صافون سے پھر کیا مراد ہوگی؟ اللہ تعالیٰ کے صف بہ صف آنے کا کوئی ذکر ممکن ہے؟ جی ملائکہ کا تو ذکر ملتا ہے, اللہ کا نہیں ہے. جی وہی ملائکہ ہی ہے. اس آیت میں یہ امکان نظر آتا ہے کہ اللہ اور رب دونوں اکٹھے صف بہ صف آ رہے ہیں, یعنی اللہ کے صف بہ صف آنے سے مراد اس کے ملائکہ کی شمولیت ہے, اور وہ صف بہ صف اترتے ہیں, کسی اور کو بھاگنے کی کوئی مہلت نہیں دیتے. تو یہ معنی یہاں منسوب ہو سکتا ہے اگر پہلی بات اللہ کی طرف منسوب کی جائے. لیکن دوسری صورت میں عوام الناس اور بڑوں کا قیامت کے دن صف بہ صف حاضر ہونا یہ معلوم حقیقت ہے. اس لیے یہ پہلو زیادہ تر اس عبارت کو مومنوں اور کافروں دونوں کے اقرار کی طرف منسوب کرتے ہیں. غالب امکان پھر یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ان دونوں کا قول ہوگا اِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُصَبِّحُونَ, اور یقین ہم پابندی کے ساتھ تسبیح کرنے والے ہیں. جب یہاں پہنچتے ہیں تو یہ استنباط پھر غلط ہو جاتا ہے, کیونکہ اگر کافر اور مومن دونوں نے اکٹھا بیان دیا تھا جیسا کہ پہلے بیان سے ظاہر ہے تو پھر وہ مسبحون نہیں ہیں. وَإِنْ كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ, یہ آیت بھی اس بات کو رد کر رہی ہے کہ وہ مسبحین تھے. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں اگر ہم پر ذکر اتارا ہوتا پہلے تو پھر ہم ٹھیک ہو جاتے. تو یہ الجھاؤں ہیں ان آیات میں جن کو دور کرنے کے لیے میں یہی سمجھتا ہوں کہ پہلا قول اللہ تعالیٰ کا قول ہے, اور فرشتے جب ساتھ تسبیح کرتے ہیں تو ان نا کے اندر صف بہ صف اترنا, صف بہ صف خدا کے حضور ایسی صورت میں پیش ہونا کہ وہ سب تسبیح کر رہے ہوں, تو اللہ کا ساتھ ایسا یہ معنی نہیں رکھتا کہ اللہ ان کے اندر موجود تھا جب وہ اپنی تسبیح کر رہا تھا. یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنی تسبیح فرمائی ہوئی ہے, اور سب سے اعلیٰ تسبیح وہی ہے جو اللہ نے خود فرمائی ہے. تو مسبحون میں اگر فرشتوں کو داخل فرمایا جائے تو میرے نزدیک تو کوئی اعتراض پیدا نہیں ہوتا. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ سے مراد ہے ہم اور فرشتے, سب فرشتے تسبیح کر رہے ہیں, کائنات کا ہر حصہ ہر ذرہ تسبیح کر رہا ہے. وہ جو علم اللہ وہ آیت ہے اس میں تسبیح کا ذکر, اللہ اور فرشتے دونوں کی تسبیح کا ذکر ہے. وہ صفن آنے کا اس میں خدا شامل نہیں ہے نا, میں اس بات کا ذکر کر رہا ہوں کہ جہاں اللہ شامل ہو اور تسبیح خدا کی طرف اپنی تسبیح کرنا قرآن کریم کی کن آیات سے ثابت ہے؟ مومن صاحب یاد ہے آپ کو وہ آیت؟ ٹھیک, شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو, یہ پڑھے آیت پوری, بل ملائکہ تو سب مولوی علم قائم بالقسط. ہاں اس میں تسبیح کا ذکر نہیں. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو, یہ لا الہ الا ہو تو تسبیح ہے.
جو خدا کو آپ, اس میں اللہ اور ملائکہ اور خدا کے چنیدہ بندے سب اس تسبیح میں شامل ہیں, سمجھ گئے ہیں؟ اور اس کے علاوہ بھی قرآن کریم میں, میں نے کئی دفعہ یہ مضمون پڑھا ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنی تسبیح خود بیان فرماتا ہے, اور اس کا اپنی تسبیح بیان کرنا ہی باقی سب کو مجاز بنا دیتا ہے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح انہی الفاظ میں کریں. بس یہاں پھر یہ معنی بنے گا کہ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ, ہم سب جو یہ ذکر کر رہے ہیں ہم سب تسبیح بلند کرنے والے ہیں. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ, باوجود اس کے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ لو انا عندنا ذکر من الاولین, کاش ہم تک اولین کا ذکر پہنچا ہوتا, لکنا عباد اللہ المخلصین, ہم ضرور خدا کے مخلص بندے بن جاتے. ان کے اس دعوے کو وانا لنحن المسبحون نے جھٹلا دیا ہے کہ سارا قومی تسلسل جو آغاز آدم تک پھیلا پڑا ہے اس پر اگر وہ غور کریں گے تو وہ خدا کی تسبیح کا مضمون ہی دیکھیں گے, اس کے علاوہ اور مضمون نہیں پائیں گے. اس لیے ان کا یہ کہنا کہ اگر ہم پہ خالصتاً ذکر الہی نازل ہوا ہوتا جس کو ہم پہچان لیتے تو ہم یہ دھوکہ اس دھوکے میں مبتلا نہ ہوتے اور اللہ کے مخلص بندے بن جاتے, یا وہ بندے بنتے جن کو اللہ نے اپنے لیے خالص کر لیا ہے, یہ جھوٹ ہے, اس میں کوئی بھی سچائی نہیں. فَكَفْرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, وہ تو خدا کی ہستی کا انکار کرنے کے ذمہ دار ہیں. تمام جو ہدایت کی تعریف ہے اس کے الرغم یہ خدا کی ہستی کا انکار کر رہے ہیں, اور ایک جھوٹا وعدہ ہے, دعویٰ ہے کہ اگر ہماری طرف کوئی ہدایت والا آیا ہوتا تو ہم مان جاتے. اس سے پہلے ساری تاریخ بیان ہوئی ہے ان انبیاء کی اسی صورت میں جو پہلے ہدایت کے لیے آتے رہے ہیں بار بار, تو سرے سے ہی جھوٹا دعویٰ انہوں نے بنا رکھا ہے اپنے شرک کے حق میں کہ ہم اس لیے دھوکے میں مبتلا ہوئے کہ ہمارے پاس پہلے بلانے والے نہیں آتے رہے. فَكَفَرُوا بِهِ, انہوں نے عمدن انکار کیا ہے, وہ ذمہ دار ہیں اس انکار کے. سَوْفَ يَعْلَمُونَ, بس وہ عنقریب یہ ضرور جان لیں گے کہ اصل حقیقت کیا تھی. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا, اور بلا شبہ ہمارے بھیجے ہوئے بندوں کے حق میں ہمارا یہ فرمان جاری ہو چکا ہے, یہ جاری ہو چکا تھا. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ, جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں جن کا پہلے ذکر ہو چکا ہے یا ذکر نہیں ہوا, ان سب کے متعلق ہمارا ایک فرمان تھا جو جاری ہوا. اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ, کہ یقیناً وہی ہیں جن کو نصرت عطا کی جائے گی. اب یہ بھی ان مشرکین کے خلاف اور پہلی قوموں کے خلاف جو گمراہ ہو گئیں, ایک قطعی دلیل ہے کہ انبیاء کو ضرور وہ نصرت عطا کی گئی ہے, یا ان کے ماننے والوں کو غالب کیا گیا ہے, یا ان کے نام ماننے والوں کی صف ان کی ہستی کے نشان زمین سے مٹا دیے گئے ہیں, جیسے حضرت نوح کی قوم کے ساتھ ہوا. تو یہ اشارہ اس طرف ہے کہ وہ یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ جتنی بھی اس وقت نسلیں موجود ہیں وہ کسی نہ کسی نبی کی طرف منسوب ہو رہی ہیں, اور یہ وہ دلیل ہے جو ہم آج کے منکرین کے خلاف اسی قوت کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں. میں نے کئی مجالس میں دیگر علماء کے آنے والے علماء کو یہ جواب دیا ہے کہ تم نظر ڈال کے دیکھ لو, کوئی ہندو ہے, کوئی مسلمان ہے, کوئی زرتشتی ہے, اور کوئی آپ کو فرعونی نظر نہیں آئے گا. اس لیے تاریخ کی بحث بے تعلق ہے, وقت کی زندہ گواہی
اصل گواہی ہے, اور وہ یہ اس یہ وقت کی زندہ گواہی یہ گواہی دے رہی ہے انہم لہم المنصورون. صرف انبیاء تھے جن کو نصرت عطا فرمائی گئی ان کے مقابلوں پر. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, اور یہ تو ایک لازمی قانون قدرت ہے کہ ہمارا لشکر ہی ہمیشہ غالب آیا کرتا ہے, غیر کا لشکر غالب نہیں آیا کرتا. بس آج اگر مسلمانوں پر کسی اور کا غلبہ دکھائی دیتا ہو تو قرآن کی آیت جھوٹا ہونے کی ثبوت نہیں, اس گروہ کے جھوٹا ہونے کا ثبوت ہے جو اپنے آپ کو جند اللہ کہتے ہیں. اور یہی لفظ بعض تشدد پرست فکروں نے اپنے لیے استعمال کیا ہے, وہ اللہ کے جند ہیں. وہی آیت تو پڑھ کے دیکھیں, وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کا جند ہو اور مغلوب ہو جائے, اور یہ دھکے کھاتے پھرتے ہیں جند اللہ, اور طرح طرح کی ماریں ان کو پڑتی ہیں, اور اس دعوے سے باز نہیں آتے کہ ہم اللہ کی جند ہیں, اور اس آیت کی تکذیب کرتے ہیں اس جند کہلانے کے نتیجے میں. فتول عنہم حتٰ حین, ایسے لوگوں سے کچھ دیر کے لیے اعراض فرما, ان کو اپنے حال پر رہنے دے, وقت بتا دے گا کہ یہ جھوٹے ہیں. وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ, ان پر نگاہ رکھ, ابصر ہوں فصوف یبصرون, کچھ دیر کے بعد وہ خود بھی دیکھنے لگ جائیں گے کہ حقیقت حال کیا تھی. اور یہ آج کے دور کی مسلمانوں کی تاریخ پر بین ہی چسپاں ہونے والی آیات ہیں. کچھ دیر کے لیے بہت شور مچاتے ہیں اور بہت بغلیں بجاتے ہیں کہ دیکھو ہمیں تلوار اٹھائی تھی اور کیا حشر برپا کر دیا, اور ان کے سارے جوش خروش بیٹھ جاتے ہیں, اور آخر پر ان کی سپاہی کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا. تو یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے کلام کی بے حرمتی کرنے والے ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ یہ اعلان کرے کہ میرے جند غالب آئیں گے اور پھر نہ آئیں. اگر وقتی طور پر غالب آتے ہوئے دکھائی دیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہدایت ہے, ابصر ہوں فسوف یبصر ہوں, تو ان پر نگاہ رکھ اور جان لے کہ یہ بھی ضرور ان باتوں کو دیکھ لیں گے جو تو دیکھ رہا ہے کہ ان کے ساتھ ضرور ہو کر رہنے والے ہیں. افا عذابنا یستعجلون, ہو گیا کیا؟ میں نے یہی تو کہا تھا, افا بے عذابنا نہیں کہا, کیا کہا تھا؟ میں اپنی طرف سے کہہ چکا ہوں, ہونٹ خشک ہوں گے غالباً بیان, مگر قطعی طور پر مجھے یہ یاد ہے, میں نے بے پڑھا ہے, مگر چھوڑ دیتے ہیں اس بحث کو اس لیے کہ وقت بھی ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ, اب اس کو سیٹ کر لیں.